इतना सख्त गिरफ्तार था। 6वीं सदी ईस्वी में के अंदर कुरान आता है जब सारी दुनिया के ऊपर इन तवाहम परस्तियों का गलबा था, और वहां आके वो ऐलान करता है कि इंसान से ऊंची कोई कुव्वत इस कुराए अर्ज़ के ऊपर नहीं है। तो मैंने अर्ज किया है कि ये सारी तवाहम परस्तियां हैं जिनको आप ये जिन भूत परीत कहते हैं। उनके यहाँ तो ये आसाबी बीमारियां आ गई। अक्सर औकात हमारे यहाँ ये नौजवान बालिग लड़कियों में ख़ास बीमारियां आती हैं रहम की किसी बिगाड़ की वजह से, और उनका असर आसाब पर जाकर दिमाग पर जाकर पड़ता है। वो असल में दीवानगी की कुछ इब्तदा सी होती है, वो जो दौरे पड़ते हैं। अब वहाँ तो इसका इलाज आसाबी अमराज की तरह किया जाता है या नफ्सियाती अमराज की तरह किया जाता है। साइकियाट्रिस्ट उनका इलाज करते हैं या उनके यहाँ के जो ये मेंटल डिजीज़ के फिजिशियन डॉक्टर्स हैं वो इनका इलाज करते हैं। और आपके यहाँ जो कुछ होता है, इस किस्म की बेचारी बच्ची जो इस तरह से इन अमराज में बीमार हो जाती है, जो कुछ उसके साथ होता है उस गरीब के साथ, आप अखबारों में पढ़ते होंगे। शहरों में तो कम होता है। अभी तक हमारे यहाँ वो जो आबादी हैं जिनको वो जिन कहते थे, देहात की आबादियाँ, उनमें अब भी वही कुछ होता है। वो जिन कढ़न वाले जड़े ने ना वो आ जाते हैं, वो खुद जिन होते हैं। ये अमराज हैं अजीज़ान मान, बीमारियां हैं ये। कुछ नर्वस डिजीज़ हैं, आसाबी हैं, कुछ नफ्सियाती हैं, साइकोलॉजिकल केसेस होते हैं। इनका इलाज होता है ये सारी तवाहम परस्तियां हैं जिनको कहते हैं जिन चिमड़ गया। और फिर तवाहम परस्तियां आती किन रास्तों से? बड़े बड़े उलमाए किराम, मशाइख अज़्ज़ाम, उनके आप दास्तानें पढ़िए, हर एक के यहाँ कोई ना कोई जिन होता है साहब। वो उनके यहाँ पढ़ते भी हैं, उनके यहाँ कामकाज भी करते हैं। फिर भेद खुल जाता है तो वो दूसरे को कह के कि ये मेरा एड्रेस है, मुसीबत पड़े तो पता दे देना, चले भी जाते हैं, पता भी दे देते हैं ताकि वो डाकखाने वाला चिट्ठी इंसान जाके चिट्ठी डिलीवर कर रहा है। यानी ये चीज़ें जो हैं हमारे जोहला में नहीं फैली हुई। हमारे यहाँ के ये बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े मशाइख ख़ास तौर पे जो हैं, उनमें से हर एक के यहाँ ये चीज़ होती है। हज़रत साहब के पास है कि ऐसा जिन आया करता था और वो इस किस्म का आया करता था, वो ये किया करता था। ये गुनाहगार जिस मस्जिद में पड़ा है इब्तिदान, वहाँ भी एक जिन होता था, लुकन मीची खेल रहा होंदा है सी नाल। ਉਹਨੂੰ ਫੜਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜੋ ਨੱਠਾ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਉਹ ਕਾਬੂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਪਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਾ ਲੱਭੀ, ਉਹ ਲੋਟੇ ਜਾ ਵੜਿਆ। ये बात फिर निकल गई तो फिर मौलवी साहब ने उसे कहा कि भी अब भेद फाश हो गया है, तुम चले ही जाओ। दास्ताने हैं अजीज़ान मन, कुछ हकीकत नहीं, अफसाने हैं ये तवाहम परस्तियों के, कुछ हकीकत नहीं है इनकी। ये अलग बात है कि तवाहम परस्ती जब शिद्दत अख्तियार का आ जाए तो सचमुच नजर आने लग जाता है कि जिन है, लेकिन वो आपके दिमाग की तख़य्युलाती चीज होती है, खारिज में कोई चीज ऐसी नहीं है। अब इसके बाद आइए भाई, सरफना इलैका नफरम मिनल जिन्न यस्तमिऊन अल कुरान। ये हजूर तो बस्ती में पैदा हुए, उम्मुल कुरा, बल्कि मरकजी बस्ती जिसे कैपिटल सिटी आज के अल्फाज में कहिए, मक्का और फिर मदीना तैयबा, ये दो ही बुलंदतरीन शहरी बस्तियां थीं। इनका अव्वली तखातुब इन्हीं बस्तियों के लोगों से था, इंस से था, इन्हीं में ये रहते थे आप। तो वो तो कभी कभी आते थे, लेकिन उनसे भी जब ये शुदा ये बातें फैली हैं हजूर की तबलीग की, हजूर की बासत की, तो वो नजर आता है कि फिर उनके यहाँ के लोग भी कुछ आते थे।
یہ دیکھنے کے لیے، یہ سننے کے لیے کہ یہ کیا نئی چیز ہے، لیکن عام طور پر وہ ان سے کچھ چھپ چھپا کر ہی آتے تھے، کچھ خلوت میں ہی آتے تھے، کچھ ان کی مصلحتیں اپنی ابھی ہوں گی تو وہ آتے تھے۔ ان کا ذکر قرآن میں آیا ہے، حضور کے پاس وہ آتے تھے۔ اس آیت میں یہی کہا گیا ہے کہ جنوں کا ایک کلاس، ایک گروہ تھا، وہ آیا یستمعون القرآن، قرآن سننے کے لیے۔ اب ایک ہی قرآن کریم کی آیت ہے جس میں یہ واضح ہو جاتا ہے کہ یہ انسانوں سے الگ مخلوق نہیں تھی۔ حضور کے متعلق قرآن میں ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، ہم نے تمہیں صرف انسانوں کی طرف بھیجا ہے بشیر و نذیر بنا کر۔ تو جو بھی قرآن سننے کے لیے آتا تھا یا قرآن پر ایمان لاتا تھا، یہ ذکر ہے یہاں کے قرآن پہ ایمان لائے، تو حضور تو الناس کی طرف سے رسول تھے نا، تو یہ الناس ہی کی ایک ناؤ تھی، الناس سے الگ نہیں تھی۔ سارے قرآن میں کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ رسول اللہ کو جنات کی طرف بھی رسول بنا کے بھیجا تھا۔ وہ جنات جو ہمارے ذہن میں الگ مخلوق ہے، وہ الناس ہی تھے، انسان ہی تھے۔ وہ حضور کی طرف آئے، قرآن سنا، سورہ الجن میں ہے، انہوں نے یہ بات کہی وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَىٰ آمَنَّا بِهِ، انہوں نے جا کے پھر اپنے ہاں قوم میں کہا کہ ہم نے یہ جب سنا اس ہدایت والی کتاب کو، یہ ہدایت اور رہنمائی جب ہم نے سنی تو ہم ایمان لائے اس کے اوپر۔ قرآن سنا، اس کی صداقتوں کو سمجھا، اس کے اوپر ایمان لائے۔ وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ، ہم مسلمان ہو گئے، ہم نے اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا۔ تو آپ سوچئے عزیزان من، یہ وہ چمٹنے والے جنات کی بات ہو رہی ہے۔ یہ قرآن کا سننا، اس کو ہدایت سمجھنا، ہدایت کو تسلیم کرنا، اس پہ ایمان لانا، اس پہ سامنے سر تسلیم خم کرنا، یہ تو انسانوں ہی کی بات ہے۔ حضور انسانوں ہی کی طرف رسول مبعوث ہوئے تھے۔ اب حیرت یہ ہے کہ اب کہا یہ جاتا ہے کہ صاحب یہ سارے جتنے بڑے بڑے علماء کرام بھی ہیں، یہ سارے عربی بھی جانتے ہیں، ان داستانوں کو بھی واقف ہیں، تو پھر یہ وہ انس و جن کے یہ معنی کیوں نہیں کر دیتے؟ اب میں اس کا کیا علاج کروں؟ کیوں نہیں؟ یا تو کوئی چیلنج کرے نا کہ یہ معنی نہیں ہیں تو پھر ان کو تو میں بتاؤں بھی کہ یہ کیسے ہیں۔ اس کی سندیں ہیں ہمارے پاس، انہی کے لغات، انہی کی ادب کی کتابیں جو ہیں ان میں یہ چیزیں موجود ہیں جو میں آپ سے عرض کرتا ہوں۔ تو پھر یہ بات تو واقعی تعجب انگیز ہے، اور ہمارا نوجوان طبقہ اس کو سمجھتا نہیں کہ اس کے باوجود پھر ان کو کیا ہو گیا۔ ہو یہ گیا کہ قرآن کی تفسیر پہلی جو تیسری صدی ہجری میں حضور کے 200-250 سال بعد لکھی گئی، جہاں یہ آیتیں آئیں، اس کے ساتھ افسانے آ گئے۔ یہی آیت آپ لے لیجئے، اور بڑی سے بڑی مستند تفسیر کوئی اٹھا کے دیکھیے، تفسیر الگ ہی نہیں، یہ حدیثوں کے جو مجموعے ہیں ان کو اٹھا کے دیکھیے۔ اب یہاں اس جن کے ساتھ جو داستانیں ان کے اندر لکھی ہوئی ہیں کہ وہ اس طرح سے خلوت میں گئے حضور، اور پھر اس کے ساتھ یہی ہے کہ فلاں صحابی جو تھے وہ ساتھ چلے گئے، حضور نے ان کو ایک جگہ کھڑا کر دیا اور ان کے گرد ایک دائرہ کھینچ دیا۔ وہ حصار ایک ہوتی ہے چیز، یہ جتنے بھی یہ تعویذ گنڈے ٹوکتے ہیں نا، ان میں ایک اس طرح سے لائن کھینچ دیتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہوتا ہے ان کو اسے جنات کچھ نہیں کہہ سکتے، وہ قلعہ بند ہو جاتا ہے۔ تو اس میں یہ چیز ہے کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں کہ وہ ساتھ گئے تھے، اور آپ نے ان کو ایک جگہ کھڑا کر کے تو اس کے گرد لائن کھینچ دی کہ اس سے باہر نہ نکلنا، اس کے اندر تم محفوظ رہو گے۔ یہ خالص ان ساحرین کا یہ تعویذ